ومستغن إلهي عن نساء وأولاد إناث أو رجال. ومستغن إلهي عن نساء. نساء مراد زوجات بيبيان أو زوجات ولي مملوكات من جميل. ومستغن إلهي عن نساء. الله زنانو نه پاک ځکه زنانو دا کیسې ودونه مینځي دا خو من صفات المخلوق دي دا د مخلوق صفات ځکه زوجت چې سړي وي نو دا خو ظاهره خبر ده چې دا یو محل د شهوت دي شهوت دا خو نقایص دي بل دا شهوت خو حدیث ده زیره دی دې له وجې نه دا مخلوقیت دا دني صفت ده الله سبحانه وتعالى پاک نو الله نساء نه پاک یو او دارنګه و اولاد اناث او رجال دا اناث په چار سره بدل د اولاد اولاد نه الله پاک اولاد اناثی کا رجال نو دا اناث او رجال اناث صرف بدل باز دارنګه رجال دام بدل باز نو الله اولاد نه پاک کا اناثی کا رجال او دا اناث او رجال دواړه ذکر مقصود تکمیل ده یعنی الله کامل پاک او مقصد تفصیل ده هر عیب نه الله پاک اناث نه پاک رجال نه پاک اولاد نشته نو مقصد دا اناث رجال کې تکمیل ته اشاره و چې الله کامل پاک و الا که تکمیل نه مراد نه اولادین ته ټیک ده خالی اولاد صحیح چې الله اولاد نه پاک اولاد مذکر ته وي مؤنث ته خدای نه سره جاري بدل واقع اشاره تکمیل کړه وانه تعالی جد ربنا ما اتخذ صاحبه ولا ولد الله شان ډیر لوی دی د دې صفات ډیر لوی دي ما اتخذ صاحبه ولا ولد الله صفات کې دا متعلقات نشته چې دا واجب نه نعوذ بالله ولا ولد اولادي الله تعالی جد ربنا الله شان او صفات ډیر لوی دي دومره لوی دي چې مخلوقیت نه مکمل پاک او مخلوقیت د پاک کې ممتنع دي نو متخذ صاحبه ولا صاحبه اولاد زوجي دا خو د مخلوق صفات او متعلقات دي تاکي صفات دي هغه متعلق واده ده تاکي صفات دي هغه متعلقات اولاد الله صفات او متعلقات نه اولاد نه زوجه ده بل الله فرمایي قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد نقول هو الله احد کی اشاره ده چې الله احدی ذات ده او دارنګه الله احدی صفات او مستقل کائنات نه کائنات کو حاجات پورا کوي الله خو حاجات ته محتاج نه او لا حدیث نه ده الله حدوث نه لري چې منشأ لري لکه ولد چې منشأ لري او دا چې الله منشأ هم نه ده لپاره نور حوادثو نقول هو الله احد دې کې اشاره ده چې الله سبحانه احدی ذات یعنی الله ذات کو بل ذات نشته الله چې کوم ذات سبحانه کوم وجود ده دا څه بل نشته دا احدی ذات قل هو الله احد او دا الله الصمد
अल्लाह समद चाहता मोहताज नहीं न दे हदीस सिफात का दा सिफात के अल्लाह बल चाके नस्ता सिर्फ अल्लाह समद ज़ात समद अग रईस दवाई यहताज इलैल खलाइक कि खल्क पर मोहताज खल्क दे रुजू के पहाजात होती ये समद ज़ात है नो अल्लाह समद मोहताज न ले टोल कायनात दे मोहताज और वजह दार कर कि अल्लाह हदीस सिफात सिफात सिर्फ अल्लाह से सिर्फ दा मोहताज न ले और असल अन्नूर कायनात की दा सिफात नस्ता आओ त मोहताज दा हदीस ज़ात का हदीस सिफात का मुस्तगनिन अनिल कायनात कायनात में अल्लाह मुस्तगनिल अल्लाह समद समद बना बेहाजत है लेकिन एक कामिल द पैदबार निजात सिफात सर हाजत न सके तो अल्लाह समद दा मना दा मुहताज न ले और दा बेहाजत है लेकिन एक अहदीस ज़ात व सिफात का टोल कमालात अल्लाह सर दी चाहते हाजत न सके दा मुस्तगनिल कायनात ना चूंकि अल्लाह समझता ज़ात पे एतबार कामिल सिफात पे एतबार कामिल उदय मरजा दफी कज़ाई हाजात टोल खल्क हाजात पूरा पे अल्लाह अल्लाह तरुजू पे अल्लाह अकारों ने पैदा पे अल्लाह पूरा पे लम यलिद वलम यूलद लम यहदिस अन शैइन वलम युहदस अनहु शैउन न दे मनशउल हुदूस था अन्न दा नाशिदा न मनशद ने नूर हादिसा अन्न नाशिदा कि पखपला हादिस नो अल्लाह न हादिस्ता अन्न महल दे हादिस अन्न अल्लाह पर वालिस्ता ने वलद अदे अल्लाह मिसल नस्ता न फजात के न सिफात के अल्लाह उस्समद अल्लाह मिसल न ले और दा पन्ना स्वारा व बांधे रब जो कदो अल्लाह का ज़ौजियत साबित है पाक ते मरियम अलैहिस्सलाम नऊज़ु बिल्लाह कि मरियम अलैहिस्सलाम दा दे अल्लाह बीबी दे नऊज़ु बिल्लाह अल्लाह ने मखलूक से मात मखलूकियत और तसाबित है मखलूक से इलाह के रह ता हो महाल मुमतनी मखलूक को खुला हाजात न डकी ने वजूदी ने ज़ाती ने सिफाती इस टाइम अदम महज़ी ले आलम वजूद तरह न दे खालिक ते मुख्ताजी फजात पे सिफात और टोलो अफ़आल की दा से ज़ात ता अल्लाह वही न ज़ौजियत से मुख्ताजी नाउज़ बिल्लाह ता खुदे मखलूकियत दा खुदे अल्लाह उलूहियत सर वजूब सर मुनाफी खबर है हजार या नसारा वही ईसा अलैहिस्सलाम पर इब्नियत साबित है जदा अल्लाह सुब्हानहू इबन है तो शरकैत की राजी कैसे कि इब्नियत दो मतलब है यो इब्नियत माना दादा बाज नसवारा ना से जदा अल्लाह इब्न हकीकी है तो कहता सुनो यो बला बना यो बना पैदा न बाज नसवारा दा की दलली वाजिब ईसा अलैहिस्सलाम इब्न हकीकी और अल्लाह प्लारे हकीकी है नौज आई बाज नसवारा दा वही क्या ईसा अलैहिस्सलाम ते इब्न वही नो इब्न को माना दे नायब सर वही इंदा दे अल्लाह नायब है और अल्लाह सिफात की उलूहियत दे तवर करी और शरकायत के राजे शरकायत के दार है सीधा इबन दादे अल्लाह पर ईसा अलैहिस्सलाम के अल्लाह इबन और असल उलूहियत सीधा दा इबनियत उबूवत देना मुरक्कब दा उलूहियत सीधा कामिल दा देना मुरक्कब ईसा अलैहिस्सलाम दा इबन मनी
نو ابنیت په معنا د نائب سره او دا څه وایي چې الله پاک سبحانه صفات دته منتقل کړي نو ابنیت په معنا د نائب سره ده او الوهیت صفات دته الله ورکړي دي دته منتقل کړي عیسی علیه السلام او دا یې ویل اناسین اوریدل اولاد نه الله پاک کمونسی کر جاری ټول نه پاک نو دا اناسو کې په کفار مکه باندې مراد ده ځکه کفار مکه مشرکین به ویل چې الملائکه بنات الله ملائکه دي دا بنات الله دي نو په ټول راځي په عیسایانو یو کو نشورا باندې په مشرکین یو چې الله اولاد نه پاک دی اناسی کر جاری عیسی علیہ السلام د الله اولاد نه دا رنګه يهودو په ویل عزیر ابن الله دا ویل چې عزیر علیہ السلام د الله ابن او دته علم غیب ثابتو ادا الله علم ورته ثابتو وګوره عزیر علیہ السلام سل کاله مړو سل کاله بیا ژوند دی ادا تورات ته یادو وزدا الله علم دې ورکړل علم غیب ورکړل دا غړي وړي وای نو الله رادو هغه درادو په نسوارا وایي کو په کفار د مکه باندې راځي او الله وایي لقد كفر الذين قالوا ان الله ثالث ثلاثه وما من اله الا اله واحد کافر دی هغه خلک چې الله ته وایي ثالث ثلاثه ادري الها من عیسی علیہ السلام مریم علیہ السلام الله سبحانه او د ثالث ثلاثه وایي او الله فرمایي وما من اله الا الله اله واحد الوهیت صرف الله کې منحصر رد یو کړي دې شرک او بیا الله فرمایي مل مسیح ابن مریم الا رسول عیسی علیہ السلام دا ونی مریم علیہ السلام بچای دا رسول ده الله طرف صرف مل مسیح ابن مریم الا رسول مریم علیہ السلام بچانا صرف رسالت تا وسره قد خلق من قبل الرسل وام صدیقه كان ياكلان الطعام خوراک کوله نو دې الہ چې وی ا دې الله ابني په دواړو معنی سره کله ابن په دې معنی سره چې الله صفات ته منتقل اکه ابن حقيقي پاکه به اولوهیت ده او الله طعام نه پاک ده حاجات نه پاک ده نقایص نه پاک ده ادوه یاکلان الطعام یعنی محتاجو اکل د خوراک ده او محتاجو خروج د فضلات ده بوله به کوله غټي به تاج به کوله پیدا څنګه صالح دي په دې اولوهیت خو محتاجونه لري ته وایي دغه محتاج وتجعلون لله البنات سبحانه تاسو الله ته بنات ثابتو الله خو نه پاک ولهم ما يشتهون دغه شهوات لري تقاضي لري به څنګه دا دی الله بنات